السلام علیکم ناظرین، میں ہوں شیخ رحمت علی، آپ دیکھ رہے ہیں کرائم ٹوڈے نیوز۔ ناظرین، جس طرح سے جی ایچ ایم سی کی جانب سے شہر حیدرآباد میں مسلسل فٹ پاتھ پر جو غیر قانونی طریقے سے لوگ دکانیں لگا بیٹھے ہیں، ان کو توڑنے کے لیے ٹیم نکل چکی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ چنان گٹا میں مسلسل آج بھی توڑنے کے لیے لوگ جی ایچ ایم سی کے عہدیدار آئے تھے، لیکن وہاں پر اے آئی ایم آئی ایم کے کونسلر عبد الوہاب اور ان کے ساتھ سرگرم کارکن تلا کیسری، فیصل بم، محسن قریشی، حبیب مسعود پہنچ کر جی ایچ ایم سی کے عہدیداروں سے کہا کہ ان کو نہ توڑا جائے، ان کو مہلت دی جائے تاکہ یہ لوگ اپنا سامان بچا سکے۔ اس کے بعد جی ایچ ایم سی نے ان کی بات مان کر خاموشی اختیار کی۔ واضح رہے کہ اے آئی ایم آئی ایم کے فلور لیڈر اکبر الدین اویسی سے بھی یہ لوگ بات کیے، اور اکبر الدین اویسی نے منلس کے ان کارکنوں کو یقین دلایا کہ جلد سے جلد اس پر کاروائی ہوگی، اور جو غریب لوگوں کو پریشانی ہو رہی ہے اس کے خلاف منلس اتحاد المسلمین کاروائی کرے گی، اور جو لوگ محنت کر کے اپنا پیٹ پالتے ہیں ان کو کسی قسم کی بھی تکلیف نہیں ہوگی۔ ہمیں بھی امید ہے کہ جلد سے جلد مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے کوئی کاروائی ہوگی تاکہ عام غریب مسلمان اس طرح سے بے روزگار نہ ہو اور پریشان نہ ہو۔ ام احمد کے ساتھ میں شیخ رحمت علی، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ سچ کی تلاش کا نام، آپ کا اپنا کرائم ٹوڈے نیوز۔